السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فریق رچو فرینڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ نیک کرتے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، ہنستے مسکراتے ہوں گے، ہیپی ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو آسان کراتا رکھے، خوش رکھے، اپنے پناہ میں رکھے. ہمیں سن ڈیزائن چاہیے، بیوٹی بوٹے ہو چاہیے، ڈفرنٹ ڈفرنٹ ڈیزائنیں ہیں، لیڈیز کے لیے ایڈمیشن ہے. بہت اچھی ڈیزائنیں کی گئی، بیوٹیفل کی انبرائڈری کی گئی، ایک ریچٹ کے بیگن میں دیے گئے شارٹ میں ڈریس تھا. بہت اچھی مشین فراک دکھائے گئے، شارٹ دکھائے گئے، کرتی ہیں، باڈی کے اندر ڈریسز ہیں، ڈفرنٹ ڈفرنٹ کلر کامبینیشن ہے. بہت اچھی ڈریس سلیپ کا ڈیزائن دکھایا گیا، بہت اچھی انبرائڈری کی گئی، ڈفرنٹ ڈفرنٹ ڈیزائنیں میرے کس طرح کام کرتے ہیں. بہت اچھے ہیں امبارڈری کے ڈھنگ سے ڈیزائن، ایک بڑے سے جانے سے ایک بڑے ڈفرنٹ سے. بہت اچھی اچھی کلر کامبینیشن ہے، باڈی کا ڈریس ہے، فراک ہیں، شرٹس ہیں، کرتی ہے، بہت لیٹسٹ کلیکشن، لیٹسٹ آئیڈیا، ڈفرنٹ ڈفرنٹ ڈیزائنیں. یہ پیٹرن جو ہے ٹیننگ کے پروجیکٹ کے بنائے گئے حسن ڈریسز ہیں. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ڈیزائنیں خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں. کس طرح کی ڈیزائننگ کرنی ہے، کس طرح کا ورک کرنا ہے، کلر کامبینیشن کیسے کرنی ہے، ڈیزائننگ کیسے کرنی ہے، یہ تمام آئیڈیاز آپ کو دکھائے گئے جو آپ کو بیٹر لگے، جو آپ کو سوٹ کرے. بہت اچھی اچھی موبائل کے کون سی ڈیزائن دکھائی ہوئی ہے، بہت اچھی کلیکشن ہے، کلر کامبینیشن بہت پیارے ہیں، بہت فینسی آئیڈیاز ہیں. پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئکن کو کلک کرنا نہ بھولے گا، کیونکہ ہمارا لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ڈفرنٹ ڈفرنٹ کلر کامبینیشن میں لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، بہت اچھی امبرائڈری کی گئی ہے، فینسی ڈیزائنیں دکھائی گئی، ڈفرنٹ ڈفرنٹ ڈیزائنیں ہیں، ڈفرنٹ کلر کامبینیشن ہے، وہ لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلیکشن آپ کو دکھائی گئی ہے، جو آپ کو بیٹر لگے، جو آپ کو نیکسٹ لگے، جو آپ کو بہت بیٹر لگے، ویسے ڈیزائننگ بنائے، تمام ڈیزائننگ میں بہت اچھی ہو گئی. بہت اچھی اچھی کلر کامبینیشن ہے، اس لیے پہ ڈیزائننگ ہے، نیک پہ امبرائڈری کی گئی ہے، باڈی کے اندر کی گئی ہے، ڈریسز بہت اچھی ہیں، ڈیزائننگ کا ویٹ کیا ہے. ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کا اینڈ تک دیکھا کریں، کیونکہ لاسٹ ٹائم ویڈیو میں بہت اچھی ڈیزائننگ ہوتی ہے. اور پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئکن کو کلک کرنا نہ بھولے گا، کیونکہ ہماری بیوٹی بوٹی لیٹسٹ ویڈیو آپ کے پاس. بہت اچھی کلیکشن دکھائی گئی، ڈفرنٹ ڈفرنٹ آئیڈیاز، ڈفرنٹ ڈفرنٹ کامبینیشن، بہت اچھی امبرائڈری کے دامن کے سر پہ ڈفرنٹ ڈفرنٹ کلر کامبینیشن ہے، لیٹسٹ ٹرینڈنگ ڈیزائن اور آپ کے بہت اچھی اچھی ڈریسز ہیں. ان ڈریس کو دیکھ کے آپ ایسے ڈریسز آپ کو بہت اچھی امبرائڈری کے فینسی ڈفرنٹ ڈفرنٹ ڈیزائن ہیں، ان ڈیزائنوں کو سولو کریں،